पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को 9 मई जलाओ घहराव केस से बरी कर दिया गया। साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा, साबिक सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद, साबिक अपोजिशन लीडर पंजाब मियां महमूद रशीद और साबिक सेनेटर एजाज चौधरी समेत 8 मुलजिमान को 10-10 साल कैद की सजा। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई जलाओ घहराव शेरपाव पुल केस का फैसला सुना दिया। अदम शवाहिद पर शाह महमूद, हमजा अजीम समेत 6 मुलजिमान बरी करने का हुक्म। सरगोदा की अदालत ने अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली को 10 साल कैद की सजा सुना दी। सरगोदा की एटीसी ने मलिक अहमद खान भच्चर समेत पीटीआई के 32 रहनुमा और कारकुनों को 10-10 साल कैद सुनाई। मलिक अहमद खान भच्चर का फैसला हाईकोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। अदलिया के मुतनाज़ा फैसलों में आज एक नए बाब का इजाफा हुआ। तमाम सजाएं कानून के तकाज़ों को पूरा किए बगैर दी गईं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल। सलमान अकरम राजा ने कहा, 2 ही गवाह हैं जो हर मुकदमे में पेश किए जा रहे हैं। कहा जाता है एक साजिश की गई जिसकी प्लानिंग बानी पीटीआई ने की। गवाह पुलिस के मुलाजिम हैं और कहते हैं कि मीटिंग वाले कमरे में दाखिल हो गए। एक ने सोफे के पीछे, दूसरे ने मेज के नीचे से छुपकर गुफ्तगू सुन ली। गवाह सुलेमानी टोपी पहनकर कमरे में दाखिल हुए। कल को किसी पर भी मुकदमा बन जाएगा और गवाह कहेगा कि छुपकर देख लिया था। पीटीआई का तमाम सजाएं सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। नौ मई के मुजरिमों को सजाएं, इंसाफ का बोलबाला हुआ। डीजी ISPR पहले ही कह चुके कि 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, यह आवाम का मुकदमा है। किसी भी मुल्क की फौज पर हमला किया जाए, शहीदों की अलामात की तस्दीक की जाए, बानी पाकिस्तान का घर जलाया जाए, अवाम और फौज के दरमियान नफरत पैदा की जाए, ऐसा करने वालों को कैफिर किरदार तक ना पहुंचाया जाए तो निजाम इंसाफ पर सवाल उठेगा। आज़ादी इजहार राय के पीछे छुपकर पाकिस्तान की सालमियत, सिक्योरिटी और दिफा पर वार नहीं किया जा सकता। आज़ादी इजहार राय का मतलब ये नहीं कि कौम की अखलाकियात और अमन आमा तबाह किया जाए। आईन पाकिस्तान में रियासत और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे की इजाजत नहीं। मशाल यूसुफजई की वीडियो वायरल है कि आपका बेटा डील करके वापस आया। सहाफ़ी का अलीमा खानम से सवाल। कहा, अब बेटा कौन सी डील के तहत आया, उसे डील करके क्या मिलेगा? ये जानते हुए वो वापस आया कि उसे दोबारा जेल में डाला जा सकता है। पार्टी का कोई फर्द जेल जाने को तैयार नहीं तो खानदान के लोग ही चले जाएंगे। अलीमा खानम ने सहाफ़ी से यह भी पूछा कि मशाल यूसुफजई सेनेटर बन गए? बानी ने तो नामजद नहीं किया। शाह महमूद आएंगे तो अलीमा खानम के सिवा कोई मद्दे मुकाबिल नहीं होगा। अलीमा खानम ने पार्टी का शिराजा भी घेर दिया है। इंतशार का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती। पार्टी में कोई गद्दार है तो अलीमा खानम से बड़ा कोई नहीं। शेर अफजल मरवत के अलीमा खानम पर संगीन इल्जाम। कहा, बानी अलीमा खानम से मिलना नहीं चाहते। बानी को इल्म ही नहीं कि अलीमा खानम बाहर क्या कर रही है। अलीमा खानम का बेटा भी हसन न्याजी के साथ फुटेज में मौजूद है। अलीमा खानम वजाहत दें, हसन न्याजी जेल में है तो उनका बेटा बाहर क्यों है? कभी अली अमीन तो कभी बैरिस्टर सैफ का तनकीद। अलीमा खानम ने सबको मुतनाज़िर बना दिया। जेल के बाहर बैठकर अलीमा खानम ने 3 माह में अपना ग्राफ उठा लिया। बानी पीटीआई ने बैरिस्टर सैफ को फाइनल सेनेट उम्मीदवारों की फहरिस्त दी। अलीमा खानम ने बैरिस्टर सैफ को बुलवाकर कहा कि फहरिस्त को तब्दील करें। अलीमा खानम ने 2002 में 26 करोड़ का घर कैसे खरीदा? अलीमा खानम दुबई और दीगर मुल्कों में प्रॉपर्टी डिक्लेयर नहीं करती। पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के भयानक असरात, मूसलाधार बारिशों से तबाही। आबी गुजरगाहों के रास्ते में जो आया बह गया। बाबूसर के इलाके में क्लाउड बर्स्ट से नदी नाले बिफर गए। आबी रेला सयाहों की 8 गाड़ियां बहा ले गया। लोधरा की डॉक्टर फैमिली भी हादसे का शिकार। इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी में गाड़ी आबी रेले में बह गई। कर्नल रिटायर्ड इसहाक डॉक्टर बेटी को सोसाइटी के गेट तक छोड़ने जा रहे थे। बीच सड़क गाड़ी बंद हुई और अचानक सैलाबी रेला आया, गाड़ी बहा ले गया। इस्लामाबाद रावलपिंडी में बारिश से तबाही। इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी में गाड़ी आबी रेले में बह गई। दिल दहला देने वाला मंजर कैमरे में कैद। गाड़ी में बाप बेटी सवार थे।
کرنل ریٹائرڈ اسحاق ڈاکٹر بیٹی کو سوسائٹی کے گیٹ تک چھوڑنے جا رہے تھے، بیچ سڑک گاڑی بند ہوئی اور اچانک سیلابی ریلا آیا، گاڑی بہا لے گیا۔ کرنل ریٹائرڈ اسحاق نے ہاتھ ہلا کر مدد کے لیے بھی پکارا، لیکن ایسا کوئی نہ تھا جو مدد کو آتا۔ اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے برساتی نالا دریائے سواں میں گرتا ہے، پانی کے شدید دباؤ کے باعث آپریشن میں مشکلات کا سامنا، گاڑی کا بمپر مل گیا۔ راولپنڈی میں دھمیال کے قریب نالے میں بہنے والے موٹر سائیکل سوار کو بچا لیا گیا، نوجوان تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل، طبی امداد فراہم کر دی گئی۔ مظفر آباد سمیت آزاد کشمیر میں بھی موسلادھار بارش، وادی نیلم کے نواحی علاقے میں طغیانی آ گئی۔ آبی ریلے سے 3 پن چکیاں، 6 دکانیں، چھوٹا بجلی گھر اور نالے کا پل مکمل تباہ ہو گیا۔ کوٹی کے ندی نالے بھی بفر گئے، پرانا بازار کا علاقہ تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، سڑکیں زیر آب آ گئیں۔ مسلسل بارش کے باعث مختلف علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ، متعدد سڑکیں بند ہو گئیں۔ خیبر پختونخوا میں بھی بارش نے نظام تلپٹ کر دیا۔ پی ڈی ایم اے نے بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ سے جانی اور مالی نقصان کی ابتدائی رپورٹ جاری کر دی۔ بتایا مختلف حادثات میں 10 افراد جان سے گئے، خاتون اور بچہ زخمی، جاں بحق افراد میں 6 بچے، 2 مرد اور خواتین شامل ہیں، 10 گھروں کو نقصان پہنچا۔ سائی میں ہم گئے ہیں تو وہاں ہم پھنس گئے اور الحمدللہ پاک آرمی نے ہمیں ریسکیو کیا، ہمارے لیے خاص ہیلی کاپٹر اتارا اور ہمیں ریسکیو کر کے سیف پلیس پہ لے گئے۔ ایک رات پہلے سے بھی شام 7 بجے سے جو پاک آرمی ہمارے لیے کام کر رہی تھی تو وہ اسپیچ لیس ہے۔ پاک فوج ہے تو سکون ہے، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں۔ اسکردو میں پاک آرمی کے ریسکیو آپریشن پر سیاحوں کا خراج تحسین۔ کراچی سے جانے والی خاتون نے بتایا، دیوسائی کے مقام پر ہماری گاڑیاں ڈوب گئیں، پاک آرمی نے ہیلی کاپٹر کے ذریعے محفوظ مقام پر منتقل کیا۔ پاک فوج نے جس طرح کام کیا وہ الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے۔ پاک فوج کا شاہراہ قراقرم اور بابو سر پر پھنسے افراد کو ریسکیو کرنے اور سڑکوں کی بحالی کے لیے آپریشن بھرپور انداز میں جاری۔ سیاحوں اور مسافروں کو ہیلی کاپٹرز کے ذریعے محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ پیشہ ورانہ کارکردگی سے انسانی جانیں بچائیں۔ متاثرہ افراد کو طبی امداد اور کھانا بھی فراہم کیا جا رہا ہے۔ این ڈی ایم اے کی نمائندہ زہرا حسن نے کہا، چلاس میں پھنسے سیاحوں کو طبی امداد اور خوراک کی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ پی ڈی ایم اے اور پاک فوج کے دستے امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ مشکل میں پھنسے سیاحوں کی مہمان نوازی، جی بی میں لوگوں نے گھروں کے دروازے کھول دیے۔ شاہراہ قراقرم اور چلاس جھلکٹ روڈ کی بندش سے متعدد مسافر اور سیاح پھنس گئے۔ مقامی افراد نے 100 سے زائد سیاحوں کو پناہ دی۔ سیاحوں نے مقامی لوگوں کی دریا دلی کی تعریف بھی کی۔ اسکردو میں 17 گاؤں کے باسیوں نے دیوسائی سے واپس آنے والے سیاحوں کی میزبانی کی، مسافروں کو رات میں امام بارگاہ اور اپنے گھروں میں ٹھہرایا، کھانا کھلایا، ہر ممکن سہولت فراہم کی۔ سلامتی کونسل تنازع مقبوضہ کشمیر اور فلسطین حل کرے، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا مطالبہ۔ پاکستان کی صدارت میں سلامتی کونسل میں عالمی امن پر بڑا مذاکرہ، تنازعات کے پرامن حل کے لیے پاکستان کی قرارداد منظور۔ اسحاق ڈار نے کہا، سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد کی ضرورت ہے۔ جموں و کشمیر سیکورٹی کونسل کے ایجنڈے پر ہے۔ اقوام متحدہ نے کشمیری عوام سے حق خود ارادیت کا وعدہ کیا تھا۔ بھارت نے یک طرفہ اقدام سے غیر قانونی طور پر سنتاس معاہدہ معطل کیا۔ 24 کروڑ پاکستانیوں کا پانی روکنے کی بات کی۔ پاکستان خطے میں امن کے لیے یک طرفہ طور پر کچھ نہیں کر سکتا، ڈائیلاگ ضروری ہے۔ اسرائیل نے بچوں اور خواتین سمیت 58,000 فلسطینیوں کو شہید کیا۔ غزہ میں فوری اور غیر مشروط سیز فائر کیا جائے۔ مذاکرے سے یو این سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریش کا بھی خطاب۔ بلوچستان میں مرد اور خاتون کے قتل کا کیس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل آئی جی اور دیگر چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے چیمبر میں پیش
کیس میں ہونے والی پیش رفت، گرفتاریوں اور قبر کشائی سے متعلق آگاہ کیا۔ چیف جسٹس روزی خان نے گزشتہ روز غیرت کے نام پر دوہرے قتل کا نوٹس دیا تھا۔ واقعے میں گرفتار ملزم بشیر احمد کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ ملوث 20 ملزمان کی نشاندہی ہو گئی۔ پولیس کے مطابق 13 ملزمان گرفتار، دیگر کو پکڑنے کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار ہونے والوں میں سردار شیرباز ساتکزئی اور مقتولہ کا کزن بھی شامل۔ مقتولہ کا بھائی جلال تاحال گرفتار نہیں ہو سکا۔ سوات میں استاد کے تشدد سے 14 سال کا طالب علم جاں بحق۔ فرحان خواجہ خیلہ کے علاقے چالیان میں واقع مدرسے کا طالب علم تھا۔ استاد اور عملے سمیت 9 افراد گرفتار، 2 مفرور اساتذہ کی تلاش جاری۔ ڈی پی او نے بتایا چالیان مدرسے میں بچوں پر کئی ماہ سے تشدد کیا جا رہا تھا۔ بچوں پر تشدد کا سامان بھی برآمد کر لیا گیا۔ تمام بچے والدین کے حوالے کر کے مدرسہ سیل کر دیا گیا۔ 302 کے علاوہ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ کا مقدمہ بھی درج۔ واقعے کے خلاف عوام کا احتجاج، مظاہرین نے خواجہ خیلہ کا عالم روڈ بند کر دیا۔